अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुताहिर जलीस खान। नाज़रीन, वो जगह जो 47 साल से पूरे तरीके से ऑपरेशनल और काम करती हुई दिखाई दे रही थी, जिससे हज़ारों लोगों का रोज़गार वाबस्ता था और मुतादिद बार इस चीज़ को रोकने की कोशिश की गई। मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान स्टील मिल की, जो कि 47 साल से अब तक खड़ी है और शायद अब इसको बंद करने की कोशिश की जा रही है। और ये बंद तो पहले से ही थी, काम तो पहले से रुका हुआ था, मगर अब जो मजदूरों की कमर तोड़ के इसको मजीद बंद किया जा रहा है, उसके वाकयात अब सामने आ रहे हैं, जिस पर आज मुलाजमीन ने काफ़ी बड़ी तादाद में एहतजाज किया। रेलवे ट्रैक को बिन कासिम के करीब वो बंद कर दिया और कहा कि हमारी जबरी जो बरतरफियां हैं वो की जा रही हैं। हुकूमत ने हालांकि कहा था जो पेंडेमिक सिचुएशन है इसके अंदर किसी को निकाला नहीं जाएगा, कोई भी इदारा किसी भी अपने मुलाजिम को फारिग नहीं करेगा। खास तौर पर ये गाइडलाइंस थी मौजूदा हुकूमत की, मगर मौजूदा हुकूमत ही इन तमाम मुलाजमीन को फारिग करने के दर पे खड़ी है। तकरीबन आधे मुलाजमीन यानी 50% मुलाजमीन को स्टील मिल से फिल वक्त फारिग करने का जो फैसला है वो कर लिया गया है। इस पे गोल्डन हैंडशेक का एक नाम दिया जा रहा है, बहुत अच्छे अंदाज में उसको पेश किया जा रहा है कि गोल्डन हैंडशेक दिया जाएगा, लोगों को फारिग कर रहे हैं। और मजीद भी ये बात की जा रही है कि स्टील मिल चलाने के लिए 1000 से 1200 मुलाजमीन की ज़रूरत है, इससे ज़्यादा हमें ज़रूरत नहीं है। तकरीबन 9000 समथिंग या 9500 कुछ मुलाजमीन की तादाद है, जिसमें से अब 4500 मुलाजमीन को फारिग करने का फैसला कर लिया गया है। और जो मौजूदा हुकूमत है उनके साथ MQM पाकिस्तान भी मौजूद है और वो कह रही है कि हम इस चीज़ को नहीं मानते, हम मजदूरों के साथ खड़े हैं, मुलाजमीन के साथ खड़े हैं। हुकूमत से इस पर बात करेंगे, क्या बात करेंगे। आज एक MQM के वफ्द ने जो मुलाजमीन हैं उनके नुमाइंदे से मुलाकात की थी, उनके वफ्द से मुलाकात की थी और काफ़ी यकीन दहानी कराई थी। असल में बात हुई क्या थी, इसी में बात करेंगे। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं साजिद अहमद, साबिक MNA MQM पाकिस्तान से। साजिद साहब, बहुत शुक्रिया अपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। क्या कहेंगे, 47 साल से आज ये वक्त आ चुका है कि मुलाजमीन को फारिग किया जाए, और खासतौर पे ऐसे वक्त में जहां हुकूमत खुद कह रही है कि इस सिचुएशन के अंदर कोई इदारा किसी मुलाजिम को नहीं निकालेगा, बहुत बड़ी तादाद में लोगों को फारिग करने का फैसला किया। MQM पाकिस्तान कैसे देख रही है इस फैसले को? जी। एक्शन कमेटी के पूरा आकर MQM के मरकज हैदराबाद पर डॉक्टर खालिद महबूब सिद्दीकी और राब्ता कमेटी के दीगर अरकान से मिले हैं और उन्होंने अपने तमाम मसाइल से भी कभी बताया है जो उनके साथ गुजर रही है, जिन मसाइल से वो उनकी फैमिली उनके बच्चे गुजर रहे हैं, उनसे आगाह किया। उनका कहना ये था कि एक तो स्टील मिल को प्राइवेटाइजेशन करने का इन्होंने ऐलान किया और फिर बगैर किसी ऐलान के यहाँ से मुलाजमीन को के निकालने का भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जिसकी गोल्डन शेक देने के हवाले से। और इस पर बहुत ज्यादा बेचैनी फैल गई है स्टील मिल के मुलाजमीन में, क्योंकि पहले ही बहुत सारे बकायाजात वफाकी हुकूमत पर स्टील मिल के मुलाजमीन के हैं जो हुकूमत देने हैं इनको। अच्छा, इसी तरफ और अजियत की वजह से बहुत सारे मुलाजमीन ज़हनी मसाइल का शिकार हो चुके हैं, उसमें बहुत सारे लोग इंतकाल भी कर चुके हैं। एक तो हुकूमत का ये इक़दाम जो हुकूमत ने किया, MQM इसकी मजम्मत करती है और MQM ने कहा है बाकायदा पाकिस्तान स्टील मिल की एक्शन कमेटी से कि MQM पाकिस्तान स्टील मिल की एक्शन कमेटी के साथ है। उन्होंने जो मुतालबात रखे हैं उन मुतालबात के साथ MQM खड़ी है और MQM वफाक के अंदर और जो भी फोरम इस मुल्क के अंदर मौजूद हैं आईनी और कानूनी तरीके से अंदाज में यकीनन उन फोरम पर भी आवाज उठाई जाएगी। तो साहिद साहब, इतने अरसे से मामला चल रहा है, इतने अरसे से चल रहा है और तकरीबन अप्रैल में ये बात वाज़े रखी गई थी कि तकरीबन 4-4.5 मुलाजमीन को, फिर शायद हो सकता है उससे ज़्यादा को निकाला जाए। तो MQM ने अपने लेवल पे क्यों स्टैंड नहीं उठाया? अब जाके जब इतनी बड़ी तादाद में लोग सड़कों पर आए, रेलवे ट्रैक को बंद कर दिया, एहतजाज कर रहे हैं, एक शख्स अपनी जान से चला गया, तो अब जाके MQM को ख्याल आ रहा है कि हम बात करेंगे, हर फोरम पे आवाज उठाएंगे। इससे पहले नहीं की गई? देखिए मेरे ख्याल में अगर आप कौमी असेंबली की उठाएं के मेंबरान ने कौन कौन से कॉलिंग नोटिस जमा कराए हैं या वहाँ पर आवाज उठाई है, MQM ने ये काम वहाँ किए हैं बाकायदा तौर पर। और इसके अलावा MQM वहाँ पर लिबर्टीजन भी मौजूद है, तो उनके और हमारे मसाइल में वो यकीनन हमें आगाह करते थे और उसको हम आगे फोरम पे आवाज उठाते थे। लेकिन क्योंकि अब बाकायदा नोटिफिकेशन निकाल दिया गोल्डन हैंडशेक देने के हवाले से, इस पर MQM पाकिस्तान काबीना के अंदर वफाकी काबीना में इंशाल्लाह बात करेंगे कि ये जबरी गोल्डन हैंडशेक लोगों को, वहाँ के मुलाजमीन को मंजूर नहीं है और जबर ना करें। वो इसलिए कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत बनने से पहले इनके बड़े बड़े रहनुमा स्टील मिल के वर्कर से खिताब करते हुए कहा था कि बहुत बड़ी बड़ी बातें की थी। तो मेरे ख्याल में इनको वादे भी याद दिलाए जाएंगे जो आज से कुछ अर्से पहले, आज से 1.5-2 साल पहले हुकूमत में आने से पहले
ان کے جس میں اسد عمر صاحب نے بھی تقریر ہے ان کی، وہ وہاں پر گئے تھے اور دیگر ان کے لوگ بھی موجود تھے پی ٹی آئی کے، وہاں جا کے بڑی بڑی اسپیچز کی تھی. تو میرے خیال میں یہ حکومت میں آنے کے بعد ان کا کام یہ تھا کہ اپنے وعدے پورے کریں، نہ کہ وعدوں کی خلاف ورزی کریں، نہ کہ آپ نے جو کہا تھا کہ ہم 1 کروڑ جابیں دیں گے، تو آپ تو الٹا لوگوں کو بے روزگار کر رہے ہیں. یہ ساجد صاحب یہ پوائنٹ تو ہم کافی عرصے سے اٹھا رہے ہیں کہ نہ صرف ہم حکومت کے شروع کے ہم نے 13-12 مہینے کی جو بات کی تھی اسی کے اندر تقریباً 8 سے 10 لاکھ لوگ ایسے تھے جو بے روزگار ہو گئے. اب اتنا بڑا قدم اٹھایا، حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم نے جو فیصلہ کیا ہے وہ اچھا کیا ہے کیونکہ اس میں مزید خرچہ ہو رہا ہے، قومی خزانے سے پیسہ ضائع ہو رہا ہے، اتنے بڑے بڑے منصوبے لگ رہے ہیں. ایسا نہیں کہ اس چیز کے لیے جو ایک چیز پہلے سے لگی ہوئی ہے اس کو بہتر کیا جائے. ایم کیو پاکستان کے اس میں نیا کیا موقف اٹھائے گی حکومت کے سامنے؟ دیکھیں، ہم حکومت پاکستان کے سامنے موقع بھی اٹھائیں گے کہ پاکستان اسٹیل مل کو ایک آپ کو آمدنی دینے والا ادارہ بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ جو کالی بھیڑیں کے خلاف سازش کر رہی ہیں ان کا صفائی کیا جائے، نہ کہ ملازمین کو نکال کے آپ باہر کر دیں. آج سے پہلے بھی اسٹیل مل چلی ہے اور پاکستان کا ایک طاقتور ادارہ تھی اسٹیل مل، پاکستان اسٹیل مل، جہاں بہت سارے لوگ بے روزگار تھے اور جو بہت زیادہ اپنا انپٹ آؤٹ پٹ، اگر انپٹ یہاں کے ملازمین اس کو دے رہے تھے تو آؤٹ پٹ کی صورت میں بہت زیادہ حکومت پاکستان کے خزانے میں یہاں سے پیسہ جا رہا تھا. بہت زیادہ یہ بہت اہم ایسٹ تھا ملک کا. آج یہ ایسٹ اتنا خراب ہو گیا ہے، اتنا اس پر انبلیویبل ہو گیا ہے کہ اس پر آپ اعتبار ہی نہیں کر رہے اور اس کو آپ بیچنا چاہ رہے ہیں، پرائیویٹ کرنا چاہ رہے ہیں. میرے خیال میں یہ عمل مناسب نہیں ہے. ایم کیو ایم پاکستان اسٹیل مل کی ایکشن کمیٹی اور وہاں کے ورکر کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے ساجد صاحب، آپ اس بات سے متفق کرتے ہیں، اتفاق کرتے ہیں اس بات سے کہ حکومت کہتی ہے کہ ابھی ہمارے پاس جو سچویشن ہے پاکستان اسٹیل مل کی اس میں ہمیں تقریباً 1000 یا 1200 مزدوروں کی ملازمین کی ضرورت ہے فی الوقت، جنہیں 120 دن کے لیے ہم رکھیں گے. تو جس طرح سے 1990 میں پاکستان اسٹیل مل کی جو پروڈکشن تھی وہ ہائی لیول پہ پہنچی بھی تھی، اس وقت جو تعداد وہ 3000 تھی جو ضروری پڑتی ہے 3000، اور ابھی 1000 تعداد بتا رہے ہیں. تو کیا لوگوں کو فارغ کرنا ہی زیادہ ضروری تھا، یا جس طرح سے ان کی پروڈکشن نہیں چل رہی ہے اس کو چلانے کے لیے، سنبھالنے کے لیے 1000 لوگوں کی ضرورت ہے تو باقیوں کو نکال دو؟ تو یہ پینڈیمک کے اندر ہی کیوں فیصلہ کرنا تھا اتنی بڑی تعداد میں اگر لوگوں کو نکالنا تھا؟ تو میرے خیال میں حکومت نے بہت بڑے بڑے وعدے کر لیے تھے اور یا تو ان کو اندازہ نہیں تھا کہ حکومتیں چلائیں کس طرح جاتی ہیں. لیکن آج سے پہلے بھی حکومت پاکستان کے اندر مختلف پارٹیز کی موجود تھی اور انہوں نے ان اداروں کو رن کیا ہے کسی بھی صورت میں. ہمارا کہنا یہ ہے کہ پورا آس پاس ایک بلڈنگ موجود ہے، عملہ موجود ہے، آپ اس کو رن کریں، وہ آپ کو پروفٹ دے گا. آپ اپنا انپٹ ڈالیں، وہ آپ کو آؤٹ پٹ دے گا. آج بالکل جس طرح سے وہاں کے ملازمین اور پاکستان اسٹیل مل کی ایکشن کمیٹی اور ایم کیو ایم کے لیبر ڈویژن کے لوگ وہاں پر موجود تھے، تو ایم کیو ایم ان مزدوروں کے ساتھ ہے. ہم نے وعدہ کیا ہے کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور اپنی آواز کو جو فورمز ہیں وہاں پر ضرور اٹھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. بالکل جس طرح کے پی ٹی کے اندر 1200 ملازمین کو نکالنے کے حوالے سے ایک موو چلی تھی اور سپریم کورٹ کے اندر وہ پٹیشن لگا دی گئی تھی، وہ بھی ماشاءاللہ وہاں کے ملازمین جیت گئے. تو اور بھی بہت ساری جگہ ہیں جہاں کے آپ اپنا مقدمہ جا کے لڑ سکتے ہیں. ابھی یہ ملازمین گئے ہیں، ابھی سپریم کورٹ سے انہوں نے بھی رجوع کرایا، وہاں پہ جا کے انہوں نے بھی اپنا فیصلہ رکھا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں جس طرح سے ابھی حکومت کہہ رہی ہے کہ جو غیر قانونی بھرتیاں تھیں وہ کی گئیں، اس وجہ سے ہم یہ لوگوں کو نکال رہے ہیں، اور اگر دیگر اداروں میں بھی اس طرح کی اگر بھرتیاں ہیں وہاں سے بھی لوگوں کو نکالا جائے گا، پورے پاکستان کے اندر بے روزگاری بڑھے گی، کرائم کا ریشو پھر بڑھتا ہے، تو کس طرح سے ان تمام چیزوں کو پھر ہینڈل کرے گی حکومت؟ ایک طرف لوگوں کو فارغ کرنا، پھر دوسری طرف کہنا کہ کرائم بڑھ جائے گا، تو یہ سچویشن کو ہینڈل کیسے کیا جائے گا؟ حکومت کس چیز کا کس پریشانی کی شکار ہے؟ دیکھیں میرے خیال میں جو پاکستان اسٹیل مل کی ایکشن کمیٹی اگر وہ سپریم کورٹ تک پٹیشن انہوں نے لگائی ہے یا جا رہے ہیں تو اس پہ سپریم کورٹ کو بھی اب حکومت پاکستان سے سوال کرنا چاہیے تھا کہ آپ نے تو کہا تھا کہ ہم 1 کروڑ جابیں دیں گے، اور دیکھا تو گزشتہ کل پرسوں بھی عمران خان صاحب نے دہرایا ہے کہ اب ہم 5 سال کے دوران 1 کروڑ جابیں دیں گے. تو آپ اپنا ٹائم پیریڈ ہونے سے پہلے یعنی 2.5 سال 2.25 سال آپ کو ہونے کو آئے ہیں اور آپ اداروں کے ملازمین کو نکالے ڈال رہے ہیں. اکانومی بیٹھتی جا رہی ہے، مہنگائی پر قابو نہیں ہے، کنٹرول نہیں ہے، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اتنی اچھی نہیں ہے، اپوزیشن دھرنے دے رہی ہے، تو یقیناً اس سے پھر دوسرے لوگوں کو فائدہ ہوگا اس قسم کے ایکشن سے، ایکٹ سے. تو حکومت کو سوچنا چاہیے بہرحال، اور کہیں سے بھی کچھ بھی کر کے پاکستان اسٹیل مل کو رن کرے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ بغیر رن کیا تنخواہ دیں، بلکہ کوشش اس 2.5 سال کے دوران یہ کوشش کرنی چاہیے تھی کہ اس ادارے کو ہم دوبارہ
ایک قابل بنا سکیں. بالکل بالکل ہماری بھی ہم بھی اسی چیز کی امید رکھتے ہیں کہ دوبارہ سے چیز چلے, یقینی طور پہ لوگوں کو بٹھا کے تنخواہ نہیں بلکہ ان سے کام لینے کے بعد تنخواہ دی جائے. بہت شکریہ ساجد صاحب, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. پاکستان اسٹیل مل جو 47 سال سے چلتی آ رہی ہے اور اس کا پیک پوائنٹ 1990 رہا جہاں پر 3000 ملازمین کی ضرورت تھی, اب جا کے اگر اس کی پروڈکشن دوبارہ بڑھانی بھی ہے تو کم سے کم 1000 کیسے, یہ بہت بڑا سوالیہ نشان بنتا ہے حکومت کے اس پوائنٹ کے اوپر کہ 1000 ملازمین کی ضرورت ہے جبکہ 3000 کم سے کم ملازمین کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے. اسی میں مزید بات کریں گے, ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا.